الشيطان الرجيم مالك يوم الدين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعین تقریر سماعت فرمائیں. ریکارڈنگ عبدالستار برائے GMC. قرآن کریم کی یہ آیات جو اس وقت تلاوت کی گئی 11ویں پارے سورت یونس کی چند آیات ہیں. خداوند کریم نے ان آیات میں ایک ایسے گروہ کا ذکر فرمایا، ایک ایسے طبقے کی پہچان بتلائی، ایک ایسی جماعت کی شناخت بتلائی جن کو ہم سب کی زبان میں اولیاء اکرام رحمہم اللہ علیہ مجمعین کہتے ہیں. جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. ولی کے لفظی معنی دوست کے ہیں، وارث کے ہیں. ولی اللہ کے معنی اللہ کا دوست، اللہ کے دین کا وارث. بنگلے، کوٹھی، جائیداد، مربع، اقتدار، جاہو حشم پیدا کرنے سے ولی نہیں بنا کرتا، بلکہ ولی تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے بنتا ہے. جتنا شریعت کا زیادہ تابعدار ہوگا اتنا ہی بڑا ولایت میں مقام رکھتا ہوگا. ہمارے یہاں یہ دیکھنا تو لوگوں نے چھوڑ دیا کہ شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابعدار ہے کہ نہیں. ہم پیچھے پڑ گئے کرامتوں کے. فلاں ولی یوں کر دیتا ہے، فلانا ولی یوں کر دیتا ہے، فلانے ولی نے یوں کر دیا، فلانے ولی نے یوں کر دیا. حالانکہ دین کے اندر ان باتوں کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی حقیقت نہیں ان باتوں کی کہ ولی ہو اور اس سے کسی کرامت کا ظاہر ہونا ضروری ہے. بے شمار ولی ایسے ہیں کہ ان سے ایک بھی کرامت صادر نہیں ہوئی اور انہوں نے ساری عمر اللہ اللہ کرنے میں گزار دی. چلو تم اگر میری بات نہیں مانتے اور میری بات تمہیں اچھی نہیں لگتی تو اپنے اس استاد کی تو مانو جس کو سارا جہان ڈاکٹر اقبال کہتا ہے. کہتا ہے کہ سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے زوال بندے مومن کا بے زری سے نہیں.
सबब तू जिसको खुद समझता है, जवाल बंदे मोमिन कभी जरी से नहीं, जहां में तेरा जौहर जो आश्कार हुआ कलंदरी से हुआ है तवंगरी से नहीं। वो कहता है कि अल्लाह अल्लाह करने से मकाम बनते हैं, खुदा का जिक्र करने से, अल्लाह को याद करने से आदमी का मर्तबा बुलंद होता है, ना कि करामतें दिखाता फिरे जब वली बनता है। मगर रस्मो रिवाज के मुकाबले में, माहौल के मुकाबले में ऐसे लोगों की बात भी कोई नहीं मानता। थोड़ी सी बात मिल गई, उसे लेकर के दौड़ गए और उसी पर अमल करते रहे, उसी पर सारा उम्र बसर कर दी। ये तो कोई हकीकत नहीं। कुरान करीम ने वलियों की पहचान बतलाई, वलियों की शनाख्त बताई। फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। खबरदार वो लोग जो अल्लाह के दोस्त हैं, उनको दुनिया और आखिरत में कोई हुज़्न और मलाल नहीं, कोई परेशानी नहीं। इलाहुल आलमीन, उनकी कोई पहचान बता, उनकी कोई शनाख्त बता जिससे हम लोग उनको पहचान सकें, उनका इंतखाब कर सकें। फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। फरमाया वली की सबसे पहली अलामत यह है वो खुद ईमानदार होता है, बड़ा जबरदस्त परहेजगार मुत्तकी होता है। वो तो इतना बड़ा परहेजगार बनता है। उलमाए किराम ने लिखा है कि बुजुर्ग के वाक़यात में उनके सामने हिंदवाना ला के रखा गया, अल्लाह वाले ने हाथ में हिंदवाना लिया और चाकू ले लिया। पूछने लगे उलमाए किराम से, बताओ हिंदवाना तोड़ कर खाना सुन्नत है या काट के खाना सुन्नत है? उलमाए किराम ने जवाब दे दिया, हमें इस बारे में कोई इल्म नहीं। अल्लाह वाले ने हिंदवाना वापस रख दिया। फरमाने लगे अगर तोड़ के खाऊं तो डर है कहीं काट के खाना सुन्नत ना हो, और अगर काट के खाऊं तो डर है कहीं तोड़ कर खाना सुन्नत ना हो। मैं ऐसे काम से को पीछे ही हट जाता हूं जिसके बारे में मेरे आका हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुझे मालूम नहीं। ये जितने भी वली गुजरे हैं, इन्होंने, मैं कसमिया कहता हूं, एक ने भी सुन्नत का तर्क नहीं किया। रात हो, दिन हो, सुबह हो, शाम हो, ये लोग सुन्नत पे अमल करते थे। और सुन्नत पे अमल किए बगैर विलायत हो भी नहीं सकती। क्यों? सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों के सदके में तो विलायत मिलती है। वो लोग तो मदीने की राह लेते हैं और अपने आप को मदीने की शरीयत के सामने कुर्बान कर देते हैं। अमीर हो, गरीब हो, छोटे हो, बड़े हो, मर्द हो, औरत हो, कोई भी हो, सारी की सारी जिंदगी कुरान और सुन्नत की रोशनी में मालूमात करके उसके मुताबिक गुजारते हैं। इतना परहेजगार होता है वली मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह। दिल्ली जाना चाहते हैं, कांधले से ऊंट पे सवार होकर सामान दिखला दिया, ये मेरा सामान है, मैं खुद सवार हूंगा। एक आदमी आके कहता है मौलाना ये रुक्का मेरा दिल्ली कागज का पुर्जा एक आदमी को पहुंचाना है। मौलाना फरमाने लगे बैठ जाओ, ऊंट वाला आवेगा, मैं उससे पूछूंगा जितना सामान मैंने तुझे उसको दिखा दिया है और अपना बता दिया है, उससे ज्यादा वो एक कागज के पुर्जे का वजन रखने की इजाजत देता है कि नहीं? अगर मैंने उसकी इजाजत के बगैर अपनी जेब में एक रुक्का कागज का रख लिया तो बेईमानी होगी। उसकी इजाजत के बगैर एक कागज का रुक्का रखना भी जायज नहीं, इसलिए कि सामान उसको दिखा चुका हूं। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली से वापस होने लगे। उस जमाने में बैलगाड़ियां चला करती थी, तो हजरत बैलगाड़ी में बैठ गए और दौरान गुफ्तगू गाड़ी चलाने वाले से मालूम हुआ कि ये गाड़ी किसी रंडी की है।
एक कंजरी की है जिसने किराए पे की गाड़ी रखी हुई है और ये मुलाजिम है उसका। तो मौलाना नीचे उतर गए, फरमाने लगे भाई जरा पेशाब करना है। उसके बाद पैदल चल दिए कि जरा पांव खोलता हूं। 10 कोस का सफर हो गया। वो कहता रहा मौलाना बैठ जाओ। उन्होंने कहा नहीं नहीं साथ साथ चलूंगा यूं ही। जब 10 कोस का सफर हो गया तो वो गाड़ी वाला कहने लगा मौलाना मैं समझ गया हूं, जब से मैंने बताया है कि ये एक रंडी की गाड़ी है उस वक्त से आप इसमें सवार नहीं हुए। मेरा ख्याल है कि आप इसमें सवार होंगे ही नहीं। मौलाना ने फरमाया हाँ बात तो यही है। कहा हजरत मुझे वापस क्यों नहीं कर दिया? फरमाया बैठा इसलिए नहीं कि गाड़ी कंजरी की है और तुझे वापस इसलिए नहीं किया कि मामले के खिलाफ हो जाएगा। किस कदर तकवा होगा इन लोगों के पास जो अपनी जिंदगी के एक एक लम्हे में अल्लाह और उसके रसूल की शरीयत मुकद्दसा का लिहाज करते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े जलीलुल कदर बुजुर्ग हैं, अल्लाह वाले हैं, इमाम हैं। 53 हज अपनी उम्र में अदा फरमाए और कई हज ऐसे हैं घर से लेकर बैतुल्लाह तक पैदल गए, पैदल आए। मगर तकवे का ये आलम है। बगदाद शहर में सख्त धूप पड़ रही है। एक मकान है बहुत बड़ा, उसकी छांव में जानवर बैठे हैं, आदमी धूप में आराम कर रहे हैं और हजरत वाला धूप में खड़े हैं। कोई वाकिफ आदमी आया, कहने लगा हजरत जी पसीने में शराबूर हो, कपड़े भीग गए, ये बला की धूप पड़ रही है, दोपहर का वक्त है, आप यहां साए में खड़े हो जाएं, आप धूप में क्यों खड़े? सुभान अल्लाह। फरमाने लगे जिसके मकान का ये साया है, जिसके मकान की ये छांव है, मैंने इस मकान वाले से कर्ज लेना है, डरता हूं उसकी किसी चीज से फायदा उठाया सूद ना हो जाए। कितना तकवा था इन हजरात का। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े जलीलुल कदर वली हैं। खादिम को एक और बात मेरी याद रखना, नफल पढ़ने से भी वली नहीं बनता, मामलात के अंदर साबित कदमी हो तब वली बनता है। मैं अगर सारी रात नफिल पढ़ूं और सुबह उठ करके 100 रुपए किसी से ठगी के मार लूं, मेरे नफलों का क्या बना? मैं रात दिन कुरान करीम की तिलावत करूं और सुबह उठकर किसी का हक गसब कर लूं तो मेरी तिलावत का क्या बना? असल बात मामले की है। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह जैसा जलीलुल कदर आदमी जिसने अल्लाह की कुरान के लिए 2 साल तक मुसलसल दुर्रे खाए, खादिम को भेजा कि बाजार से दाल ले आ। वो 1 पैसे की जरा सी दाल लाया करता था। उस दिन ऐसा मौका बना कि जब लेने के लिए कटोरा लेकर खादिम दाल लेने बाजार में आया तो कई दाल बेचने वाले बैठे थे। एक ने कहा पैसे का 1 चमचा, दूसरे ने कहा पैसे के 2 चमचे, तीसरे ने कहा पैसे के 3 चमचे। चढ़ते चढ़ते 5 चमचों पे चले गए तो वो कटोरा भर के लाया 1 पैसे का। मेरे जैसा होता तो बिस्मिल्लाह पढ़ के गोते लगाता कि अच्छा वो ज्यादा मिल गई। तो इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि पैसा तो 1 दिया था, ये इतनी सारी दाल कैसे आ गई? खादिम कहने लगा हजरत मजे आ गए, दाल बेचने वालों का मुकाबला हो गया, अपना काम बन गया। उनकी जिद लग गई आपस में। उसने कहा 2 चमचे, उसने कहा 3 चमचे, उसने कहा 4 चमचे, मेरा तो कटोरा भर गया। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे ये दाल मेरे खाने की नहीं, ये कारोबार तो ना हुआ, ये सौदा तो ना हुआ, ये तो चिड़बाजी और जिदबाजी का सौदा है, ये दाल वापिस करके आ। जिद में आकर उसने खसारा उठाया है, घाटा बर्दाश्त किया दाल बेचने वाले ने। हम जैसा वली ना पहुंचा। वो दिल्ली में किसी ने आवाज दी कि आना रोटी दाल मुफ्त, तो यूं हाथ करके खड़ा हो गया। उन्होंने कहा रोटी पल्ले रख, दाल ही पिला दे मुझे तो बस। मुफ्त की चीज को बड़े तलाश करते फिरे हम। उसने कहा था रोटी के साथ दाल मुफ्त मिलेगी, कि आना रोटी दाल मुफ्त। उन्होंने कहा लाओ दाल ही पिला दो बस।
امام نے دال کو واپس کیا تو وہ خادم دال لے کے واپس گیا، کہنے لگا بھائی میرے بزرگ نے یہ دال واپس کر دی۔ واپس کے ضد باز کہنے لگے اگر واپس لے لی تو بازی ہار جاؤ گے۔ دکاندار آپس میں کہنے لگے بازی ہار جاؤ گے۔ انہوں نے لی نہیں، وہ پھر واپس آیا۔ اب تو چاہیے تھا نا کہ لا یار بیٹھ کے اپنا رگڑا چڑھاؤ، نہیں لی تو نہیں صحیح۔ مگر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو جاؤ اور یہ اعلان کرو ایک پیسہ احمد بن حنبل کا لگا، دکانداروں کی ضد بازی ہوئی، یہ دال ہے کسی نے لینی ہو تو لے جاؤ۔ علماء کرام نے لکھا ہے 2 دن 2 رات تک آواز لگاتا رہا، کوئی اس دال کے لینے والا نہ ملا۔ کیسے نیک لوگ ہوں گے، کتنا حلال کھاتے ہوں گے، ان کے پیٹ میں کتنے حلال کے لقمے جاتے ہوں گے کہ تھوڑے سے صبح والی چیز کے لینے والا بغداد شہر میں کوئی نہیں ملا۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سامنے ایک آدمی آیا، پوچھا کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی میری بکری گم ہو گئی۔ کیسی تھی بکری؟ کہ جی بہت اچھے گوشت کی فربار موٹی تھی۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے معلوم کیا کہ بکری کی زیادہ سے زیادہ عمر کتنی ہوتی ہے، کسی نے بتلایا ماہر نے کہ 7 برس۔ امام ابو حنیفہ نے 7 برس تک بکری کا گوشت نہ کھایا، اس شبے میں کہ وہ بکری شاید آج کٹ گئی ہو، آج کٹ گئی ہو، آج کٹ گئی ہو۔ تقوی اور پرہیزگاری اس کا نام ہے۔ کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے امام صاحب، ایک تھان میں کوئی نقص تھا، ملازم نے پوری گٹھڑی کا سودا کر دیا، اب وہ چلی گئی۔ امام صاحب نے پوچھا کہ اس میں ایک تھان تھا، اس میں نقص تھا، تم نے وہ بتایا اسے؟ کہنے لگا جی میں تو بھول گیا بتلانا۔ فرمایا کہ اس گٹھڑی، وہ جو گٹھڑی ہے وہ تمام کے تمام کی رقم جتنی بھی ہے اب کیسے مختص کیا جائے کہ یہ پیسہ اس گھٹیا تھان کا ہے اور یہ پیسہ اچھے تھانوں کا ہے؟ فرمایا اعلان کرو ابو حنیفہ کے کپڑے کی گٹھڑی کی قیمت ہے، ایک تھان اس میں گھٹیا تھا، اس کے پیسے بھی بیچ میں ملے ہوئے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے خادم کئی شہروں میں پھرا، اس گٹھڑی کی قیمت کو اللہ واسطے لینے والا کوئی نہ ملا۔ آج تو ہمیں سود کے پیسے لا دیں آپ، جزاک اللہ، لاؤ جی لاؤ جی لاؤ جی لاؤ جی، کون پوچھتا ہے کہ کیسے کما کے لائے ہو؟ فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایماندار ہیں، پرہیزگار ہیں، اپنی زندگی کو پرہیزگاری کے تحت گزارتے ہیں، خوف خدا ان کے ملحوظ خاطر ہے، صبح کو ڈرتے ہیں، شام کو ڈرتے ہیں۔ ان کی علامت یہ بھی ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ لوگ اللہ والے ہیں جن کی راتیں، جن کی تمام تر ساتیں اللہ اللہ کرنے میں، خصوصاً پچھلی رات ان کی مصلی پہ گزرتی ہے۔ آج تو معمولی قسم کا آدمی اللہ اللہ کرنے کے لیے تیار نہیں، آج مزدور اللہ اللہ کرنے کے لیے تیار نہیں، آج معمولی سا ملازم خدا کو یاد کرنے کو تیار نہیں، آج تھوڑا سا زمین کا مالک، کچھ کاروبار کرنے والا تاجر اللہ کو یاد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ایک وقت ایسا تھا ہندوستان پر پوری حکومت ہے، ہندوستان کا حکمراں بھی ہے اور اپنے زمانے کا ابدال بھی ہے۔ آج تو 2 ٹکے جس کی پلے آ گئے اس سے اس کا غرور ختم نہیں ہوتا، اس کی انانیت ختم نہیں ہوتی۔ اللہ میاں نے تھوڑا سا حسن دے دیا، قبر میں جانے تک اس حسن کا غرور ختم نہیں۔ اللہ میاں نے تھوڑا سا کاروبار دے دیا، اس کاروبار پر اتنا گھمنڈ ہے، فرمایا قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ۔
او امیروں او وزیروں او سفیروں او تاجروں او ذمہ داروں او پیروں او بڑے بڑے مولویوں، میرا دربار بڑا مہنگا ہے، جب آؤ گے تو تم قل اللہ یحییکم، میں نے تمہیں زندگی دی، یہ نعمتیں میں نے عطا کی ہیں، ثم یمیتکم، میں تمہیں برباد کر دوں گا، ثم یجمعکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ، پھر مجھے اپنی کبریائی کی قسم تم سب کو اپنے پاس کھڑا کر کے ایک ایک سانس کا حساب لوں گا۔ اب تو نہ معلوم میرے اور تیرے دل کو کیا ہو گیا، ہماری آنکھوں کو کیا ہوا، ہمارے دماغ کو کیا ہو گیا۔ خدا کی قسم ایک ولی کی تمہیں بات سناؤں حیران ہو جاؤ گے، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، بہت بڑا ولی ہے۔ بابا فرید الدین شکر گنج رحمت اللہ علیہ پاک پٹن شریف والوں کا پیر ہے، بڑے بڑے ولیوں کا پیر ہے، بڑے بڑے بزرگوں کا پیر ہے۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ دلی میں بہت بڑے ولایت کے منصب پہ فائز ہیں۔ موت تو پیروں کی بھی آتی ہے، موت تو مولویوں کی بھی آتی ہے، میں نے سنا ہے کہ صدروں کی بھی موت آ جاتی ہے، میں نے سنا ہے گورنر بھی مر جاتے ہیں، میں نے یہ بھی سنا ہے کہ وزیروں کے بنگلے بھی سنسان ہو جاتے ہیں، میں نے سنا ہے بڑے بڑے تاجروں سفیروں کی کوٹھیاں ویران ہو جاتی ہیں۔ تھوڑی بہت ہی ملکیت کی تو کیا بات ہے، روئے زمین کے مالک چلے گئے، زمین اتنوں کو کھا گئی اور کبھی ڈکار نہ لی، اربوں خربوں انسان زمین میں کھپ گیا۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا آخری وقت آیا، وصیت نامہ لکھا۔ ہمارے یہاں تو وصیت نامے اس قسم کے ہوتے ہیں، چھوٹی کوٹھی چھوٹی بیوی کی، بڑی کوٹھی بڑی بیگم کی، فلاں رقبہ فلاں لڑکے کا، فلاں کار فلاں کی، ہم تو یہی لکھیں گے نا، اور ہم نے کیا لکھنا ہے؟ اصل تو لکھنے کی نوبت ہی نہیں آتی، گول مول دھڑم کر کے موت آتی ہے، فرصت ہی نہیں لکھنے کی۔ اور لکھے گا تو وہ جس کو موت کا یقین ہو، جس کا یہ خیال ہو کہ میری موت آئے گی۔ میرا تیرا تو یہ خیال ہے کہ ہم نے مرنا ہی نہیں، جو زمین میں چلے گئے موت ان کو الاٹ تھی، ہم کیوں مرے؟ اللہ پاک فرماتے ہیں اور تم تو کیا ہو، تم سے بڑے بڑے آئے اور جب میں نے ان کو جھٹکا دیا کیوں نہ کر سکے۔ یہ چونکہ ولی تھے، وصیت نامہ لکھ دیا، میرا جنازہ، وہ جنازہ پڑھانے کی شرطیں لکھ ماری۔ پہلی شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے، وہ آدمی میرا جنازہ پڑھا سکتا ہے جس میں 4 شرطیں پائی جائیں۔ میرا نماز جنازہ ہر آدمی نہ پڑھائے، ہر کوئی میرے جنازے کے لیے کھڑا نہ ہو، وہ آدمی پڑھائے جس میں 4 شرطیں پائی جائیں۔ پہلی شرط یہ ہے جب سے اس نے ہوش سنبھالا میرے جنازے کے وقت تک اس کی ایک وقت کی بھی، ایک دن کی بھی، ایک نماز بھی جماعت کے بغیر نہ ہوئی ہو، ساری عمر میں کبھی تکبیر اولا فوت نہ ہوئی ہو، بیماری میں، دکھ میں، درد میں، سفر میں، حضر میں، کسی وقت میں بھی، کسی پریشانی میں بھی، کیسی تکلیف کیوں نہ ہو، ایک وقت کی بھی جماعت کی نماز اس کی ترک اور قضا نہ ہوئی ہو۔ پہلی شرط نماز جنازہ پڑھانے کی یہ ہے۔ اس زمانے میں لوگ ایسے مل جایا کرتے تھے،
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. ایسے لوگ، علامہ ایوب سختانی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کہ ساری عمر میں ایک دن ایک رکعت نکلی اور وہ بھی ماں بڑی بیمار تھی، اس کو دوا پلانے میں دیر ہو گئی. ساری عمر رویا کرتے تھے کہ میری ایک رکعت قضا ہو گئی ساری عمر میں جماعت کی. ہمیں جماعت کی پرواہ بھی نہیں. علماء کرام نے لکھا جماعت بہت بڑی شے. عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں نابینا صحابی ہے، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوا، عرض کرنے لگا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں، محتاج ہوں، معذور ہوں، مجبور ہوں، نابینا ہوں، ٹھوکریں لگتی ہیں، ٹکر بھی لگ جاتی ہے، نماز کے لیے آتا ہوں، اگر آپ اجازت دیں تو میں گھر میں نماز ادا کر لیا کروں. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تو مجبور ہے، گھر میں نماز ادا کر لیا کر. وہ ابھی پوچھ کر 10 قدم نہ گیا ہوگا کہ جبریل امین تشریف لائے. عرض کیا یا رسول اللہ آپ نے عبداللہ بن ام مکتوم کو گھر میں نماز پڑھنے کی اجازت دے دی، حالانکہ ایسے لوگوں کی وجہ سے دوسروں کی نماز قبول کی جاتی ہے. ایسوں کی وجہ سے تو دوسروں کی نماز مقبول ہوتی ہے، آپ نے اس کو گھر میں نماز کی اجازت کیوں دی؟ دیکھ رہا کہ یہ جلدی جمعہ پڑھنے کے لیے کیوں ڈھونڈتا پھرتا ہے. کبھی یہ بات تو تلاش نہ کی کہ چلو میں ایسی جگہ جاؤں جہاں جلدی موت آتی ہو. ایسی جگہ تو کوئی تلاش کرنے نہیں گیا. چلو میں تو گناہ ہی کر رہا ہوں، جتنا جیوں گا گناہ ہی کروں گا، ہم تو جلدی مرتے ہیں. نماز میں جلدی، جمعے میں جلدی، دین کے کام میں جلدی، اور دنیا کو کہتا ہے سنوار کے کرو، سنبھل کے اچھی طرح سے کرو کام. تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے پہلی شرط لکھ دی میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی اس کی ایک وقت کی بھی جماعت کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. فرمایا دوسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی بیماری میں، سفر میں، کبھی بھی کسی حال میں بھی اثر کی سنت قضا نہ ہوئی ہو. اب یہ ولی ہے، دیکھو کیا کیا شرطیں اپنے جنازے کے لیے لکھ رہا ہے. فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے جس سے فرض تو کیا، واجبات تو کیا، ضروری نماز تو کیا، اثر کی سنتیں جو نفل کے درجے میں ہے وہ بھی کبھی اس سے قضا نہ ہوئی ہو. فرمایا تیسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے، ایسا آدمی میری نماز جنازہ پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. اس لیے کہ تہجد کی نماز کو خاص دخل ہے ولایت کے ساتھ. امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرۃ ویرجو رحمت ربی. ساری رات سجدوں میں گزار دے، اللہ کے حضور میں گزار دے. اور فرمایا تہجد ولی کیوں نہ پڑھے، نبی کو حکم ہو رہا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا. اور کالی کملی اوڑھنے والے اٹھو اور میرے سامنے کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت کرو.
नबी को खुदा हुक्म देता है कि रात को उठकर मेरी याद कर। वली सारी रात इबादत में गुजारता है। हमारे जमाने के बाज पीर से पूछो ना, हजरत जी नमाज नहीं पढ़ दे, आखिर मैं मदीने पढ़ के आंदा, मैं मदीने पढ़ आया। रोटी इथू रगड़दा है, सारे खाने ते पीने ते पहनने ते सारा रगड़ा इथों चाड़दा है ते नमाज मदीने पढ़दा है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन पीर है, वलियों का वली है, बहुत बड़ा बुजुर्ग है, कहता है मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी सारी उम्र में एक दिन की भी तहज्जुद की नमाज कदा न हुई हो। ये 3 शर्तें जो थी ये तो तकवे की थी, अल्लाह अल्लाह करने की थी, नमाज जमात की, असर की सुन्नतें, तहज्जुद की नमाज ये तो करने की थी, और चौथी शर्त इनसे भी महंगी है। चौथी शर्त इनसे भी ज्यादा महंगी और गर्म है और बहुत ज्यादा सख्त है। फरमाया लोगों मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी तमाम उम्र में कभी भी किसी हाल में भी सारी जिंदगी में गैर औरत पे उसकी कभी निगाह न पड़ी हो। मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसने मार, बहन, बेटी, बीवी के सिवा 5वीं औरत को निगाह से नहीं देखा। ये मसला सबसे ज्यादा मुश्किल है। इंतहाई मुश्किलात में से एक ये मसला मुश्किल है कि कोई गैर औरत को ना देखे। तुम अगर ना देखने की कोशिश करोगे तो वो टक्कर मारती है, करे क्या? बच के कैसे जाओगे? बाज़े बेवकूफ लोगों को कहते हुए सुना, हमारे घर के तो बहुत शाने और होशियार हैं जी, अपने भी मेरे भी कपड़े खुद ही ले आते हैं, घर का सौदा पत्ता भी खुद ही ले आती है। क्या इंसानियत है? ये मर्दानगी है। तेरा क्या मर्दपना हुआ? औरत की कमाई खा के गुजारा करने वाला कभी मर्द हो सकता है? डूब के मर जाना चाहिए ऐसे मर्द को जो औरत की कमाई खाता हो। निगाह की हिफाजत मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जमाने से ही सहाबा इकराम में इतनी थी। यहूदी ईसाई दीन के अगरचे दुश्मन थे मगर अपनी जवान बेटियों को, जवान बहनों को साल साल 2-2 साल के लिए तिजारत के लिए जाते थे, मुसलमानों के घर में छोड़ जाते थे। खुदा की कसम कभी किसी मुसलमान पे झूठा इल्जाम भी नहीं लगा। कभी मुसलमान काफिरों की बेटियों की इज्जत की हिफाजत किया करता था, उनकी आबरू की हिफाजत किया करता था। आज तेरी आबरू सड़कों पर रुलती फिरती है। आज तेरा दिवालिया निकल गया और एहसास तक नहीं कि हो क्या रहा है। मिस्र के कमांडर ने, फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जमाना और दौर है, मिस्र के कमांडर ने खत लिखा फारूक आजम को कि हजरत एक बहुत बड़ी मुश्किल आ पड़ी, एक बहुत बड़ी परेशानी आ पड़ी, उसका इलाज लिखो, मैं तो बड़ा परेशान हूं। और वो ये कि मेरी फौज, मुसलमान फौज एक इलाके से गुजरनी है और रास्ता कोई नहीं। ईसाइयों ने साजिश की है, ईसाइयों ने तदबीर बनाई, मकर किया है, और वो ये कि सैकड़ों लड़कियों को इकट्ठा किया, खूबसूरत लड़कियों को इंतखाब करके छांट के उनको लाया गया, उनको हारो संगार किया गया, उनको ज़ेबतन किया गया, उनको गाना बजाना और डांस ना गाना बजाना ये मजलिस चलाई। मुसलमान जब कौम फौज इधर से गुजरेगी तो ये लड़कियां नाचेंगी गावेंगी ताकि मुसलमान के दिल में मैल आ जाए। और मुसलमानों काफिर का भी अकीदा है कि अगर मुसलमान के दिल में मैल आ गया तो इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा।
काफिर का ये अकीदा है, पर आज तेरा अकीदा नहीं, तू बचता नहीं। हर घर से कंजरी की आवाज आती है, हर घर से कंजर की आवाज आती है। बहू बेटियां भी बड़े छोटे अमीर गरीब, सफेद दाढ़ी आ गई, मौत का पैगाम मुंह पे मौजूद है। कहता तन मेरा शाह पड़ गया, पीरी से गर्दन झुक गई, अब तो झुक है सर्कस खुदा के सामने। सफेद बाल आ जाने के बाद भी कंजरियों के गीत सुनकर बड़ा खुश होता है। और जब हमारी रूहों में गाना बजाना रच गया तो हम गीत सुनते ही मरेंगे, गाने गाते या गाने सुनते ही मरेंगे। मिस्र के कमांडर ने फारूक आजम को लिख दिया, अल्लाह वाले मैं बड़ा परेशान हूं, फौज के लिए दूसरा रास्ता कोई नहीं। ईसाइयों ने बड़ी साजिश की है, कहीं मुसलमान कौम का बेड़ा गर्क ना हो जाए। अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खत का जवाब लिखा, फरमाया कोई परेशानी की बात नहीं, सारी फौज को इकट्ठा करके कुरान करीम की एक आयत सुना दो, एक आयत सुना दो अल्लाह के कुरान की। फारूक आजम का यह अकीदा, पूरी फौज को एक आयत काफी है। आज अवाम और हुक्काम को सारा कुरान काफी कोई नहीं। कौन सा घर है जिसमें अल्लाह का कुरान नहीं रखा? कौन सी मस्जिद है जिसमें खुदा का कुरान नहीं? कौन सी बस्ती है जिसमें अल्लाह का कुरान नहीं? और जालिमो, कुरान करीम के ऊपर गर्दों को बार जमा पड़ा है, अपने मुंह रोजाना साफ करते हो, खुदा का कुरान भी कभी झाड़ा? बर्तनों की सफाई, बिस्तरों की सफाई, घर की सफाई रोजाना की जाती है, और खुदा के कुरान को पूरे साल हाथ लगाने वाला कोई नहीं। कमांडर को खत लिख दिया फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कि एक आयत मुसलमान फौज को इकट्ठा करके सुना दो। चुनाचे कमांडर ने बिगल बजाया, तमाम फौजियों को इकट्ठा कर लिया और फरमाने लगे कुल्लिल मुमिनीन यगुद्दू मिन अबसारिहिम वयाफदू फुरूजहुम ज़ालिकुम अज़का लकुम इन्नल्लाह खबीरुम बिमा यस्नऊन। एक आयत अल्लाह के कुरान की कमांडर ने सुनाई है और उसके बाद हुक्म दिया फौज को कि रुखसत हो जाए, चलें सब। अब मुसलमान सिपाही गुजर रहे हैं, डांस शुरू है, गाना बजाना शुरू है। थक गई गाना गा गा कर, बेशुमार फौज थी, डांस कर करके ईसाई लड़कियां थक गई। किसी ने यूं सर उठा के नहीं देखा, किसी ने आंख उठा कर नहीं देखा। कुरान की आयत का तर्जमा था, ओ मोमिनो, ओ मुसलमानों, अपनी निगाहों की हिफाजत करो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। अगर तुम कुनखी आंखों से भी देखोगे, यूं जरा सा कोए में से भी देखोगे, इन्नल्लाह खबीरुम बिमा यस्नऊन, मैं तुम्हारी साथ हूं, मैं तुम्हें देख रहा हूं, मैं देख रहा हूं। अगर तुमने इन लड़कियों की तरफ आंख उठाई तो मैं खुदा देख रहा हूं। फौज ने कुरान की एक आयत सुनी और चल दिए, निकल रहे हैं, जा रहे हैं। कोठों पे लड़कियां नाच नाच के थक गई, डांस कर कर के थक गई। बिलाखिर जब तकरीबन सारी फौज निकल गई, दो चार आदमी रह गए। एक लड़की कहने लगी, अरे ये हुस्न का नजारा, ये जमाल, ये रक्सो सुरूद, ये गाना बजाना, हमने पूरा जोर लगा दिया, किसी ने आंख उठा कर नहीं देखा। ये सारी फौज अंधों की तो नहीं, वो सारे अंधे तो नहीं, कोई तो देखो, सर तो उठाओ। लड़कियों की ये बात सुनकर एक मुसलमान सिपाही चलता चलता यूं नजरें कर रखी हैं, चलता चलता
کہنے لگا کیسے کوئی دیکھے گا، سارے کے سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں، سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں، کوئی نہیں دیکھے گا۔ اللہ غنی، عیسائی لڑکیاں کہنے لگی وہ کیسا قرآن ہے جو اتنے بڑے جمال کے نظارے سے روک دے، اتنے حسن سے روک دے، گانے بجانے سے روک دے، یہ طرح طرح کے ڈانس ہم نے کیے ان کو دیکھنے سے روک دے، وہ کیسا کلام ہے جس میں اتنی قوت ہے، اتنی اسپرٹ ہے، اتنی شجاعت ہے، اتنی جرأت ہے۔ اور جانے والوں وہ قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ۔ وہ خدا کا قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ۔ ایک مسلمان سپاہی نیچے نظریں کی ہوئی ہیں، چلتا بھی جاتا ہے اور کہتا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلکم ازکی لکم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ ادھر مسلمان سپاہی قرآن پڑھتا جاتا ہے، ادھر پرندوں کی طرح لڑکیوں نے چھلانگ لگا کر کے نیچے آنا شروع کر دیا۔ اور قرآن پڑھنے والوں نہ چھوڑ کے جاؤ، ہمیں بھی ساتھ لے جاؤ۔ علماء نے لکھا ہے ایک ایت سن کر کئی 100 عیسائی لڑکی مسلمان بن گئی، اور ہم مسلمان ڈوب کے مر جائیں، سارا قرآن سن کر کے بھی آج تک مسلمان نہ بنے، آج تک مسلمان نہ بنے۔ تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے چوتھی شرط لکھ ماری، فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی غیر عورت پہ اس کی نظر نہ پڑی ہو۔ دلی میں خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا۔ میرٹھ، غازی آباد، مراد آباد، پانی پت، سہارنپور، پوری دنیا میں لوگوں نے شور مچایا، اتنی مخلوق آئی۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ کئی لاکھ آدمی جنازہ پڑھنے آیا۔ جنازہ رکھا ہوا ہے، تھوڑی تھوڑی سی دیر کے بعد وصیت نامہ پڑھ کے سنا دیا جاتا ہے کہ بھئی خواجہ صاحب نے یہ لکھا ہے، دیکھ لو، جس میں یہ 4 شرطیں پائی جاتی ہو وہ آگے آؤ اور جنازہ پڑھاؤ۔ مفتی موجود تھے، قاضی موجود تھے، قاری موجود تھے، عالم موجود تھے، مگر اپنے اندر 4 شرطیں مکمل نہیں دیکھتے تھے، کسی نے ہمت نہ کی کہ آگے بڑھ کر جنازہ پڑھائے۔ سچائی کا زمانہ تھا۔ آج اگر کوئی لکھ کے بھی رکھو گے نا تو چھلانگ لگا کر پہلے مصلی پہ وہ آئے گا جس نے کبھی فرض پڑھے ہی نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا چلو، اور نہیں تو اخبار میں فوٹو تو آئے گا۔ ہاں کبھی آج شام کو جا کر کے سارے سرانے لکھ کے رکھ دو، بغیر جنازے کے جانا پڑے گا، پڑھانے والا ملے گا ہی نہیں انشاءاللہ۔ ان شرطوں والا تجھے ملنا ہی نہیں، اس وقت میں نہیں ملا تو آج کیسے ملے گا؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا جنازہ رکھا ہے، سارا دن گزر گیا، علماء موجود ہیں، محدثین موجود ہیں، بڑے بڑے ولی موجود ہیں، مگر کوئی جنازہ پڑھانے کی ہمت نہیں کرتا۔ بالآخر شام ہوئی، ایک آدمی اگلی صف میں سے نکلا اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے جنازے کے قریب پہنچا اور منہ سے کفن کا کپڑا اٹھا کے کہنے لگا، او اللہ والے، سمجھ گیا ہوں، جانتا ہوں کسے لکھ کے گئے ہو، کسے حکم دے رہے ہو، اور خواجہ تجھے کیا ملا؟ میرا حال یا رب جانتا تھا یا خواجہ جانتا تھا، اور تجھے کیا ملا میرا راز فاش کر کے؟ میں چاہتا تھا
तेरे सिवा मेरे रब के सिवा मेरा हाल दुनिया में कोई ना जाने। मैंने मख्फी जिंदगी गुजारी है, अब बड़ी मजबूरी है, आपने शर्तें लिख दी। अब अगर मैं अपना राज छुपाता हूँ तेरा जनाजा पढ़ाने वाला कोई नहीं, और अगर तेरा जनाजा पढ़ाता हूं फिर मेरा राज बाकी कोई नहीं। या मेरा राज खुलता है या फिर तेरा जनाजा रहता है। ओ ख्वाजा तुझे क्या मिला, खुद रुखसत हो गए, मुझे दुनिया वालों के सामने रुसवा कर गए। मैं चाहता था तेरे सिवा मेरे रब के सिवा मेरा हाल कोई ना जाने, मैं यूं ही अपने रब के हुजूर जाना चाहता था। ख्वाजा कुतुबुद्दीन रहमहुल्लाह के जनाजे के करीब खड़े होकर आंसू बहाए और मुंह ढांप कर आया और कहने लगा, लोगों अब ख्वाजा का जनाजा तो मैं पढ़ाऊंगा ही, सफे दुरुस्त करो, मैं नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा। चारों शर्तें पाई जाती हैं। यकीन करो ये कोई सूफी नहीं था, ये किसी मस्जिद का इमाम नहीं था, ये खतीब नहीं था, ये इलाके का पीर नहीं था, ये कोई हाजी नमाजी नहीं था, बल्कि हिंदुस्तान का उस वक्त का हुक्मरान, जिस वक्त ये शर्तनामा लिखा गया उस वक्त का पूरे हिंदुस्तान का बादशाह ख्वाजा शमसुद्दीन अल्तमश था। पूरे हिंदुस्तान का हुक्मरान, और सारी उम्र में एक जमात की नमाज ना गई। बादशाह हो और तहज्जुद की नमाज कज़ा ना हो, बादशाह हो और असर की सुन्नतें कभी न छूटी हो, बादशाह हो और बहन बेटी और बीवी और मां के सिवा कभी औरत न देखी हो। मस्जिद में बैठे हो, वुजू करके बैठे, ईमानदारी से जरा कलेजे पे हाथ रख के सोचो, जब बादशाह ऐसे होंगे तो पब्लिक कैसी होगी, अवाम कैसे होंगे, लोग कैसे होंगे, हालात कैसे होंगे, उस वक्त कैसी हवा चलती होगी। अरे खुदा की कसम, हर आदमी जो मरता था सीधा जन्नत में जाता था। अब मैं तुम्हें क्या बतलाऊं कि उनके बाद बादशाह कैसे कैसे आए और कैसे कैसे हैं। मेरी सारी तकरीर का नाश करके कोई लोग यूं कह देंगे कि सियासी तकरीर शुरू कर दी। मैं कहता हूं कोई भी हो, वजीर हो, सदर हो, गवर्नर हो, कमिश्नर हो, जिम्मेदार हो, ताजिर हो, अरे मुसलमान बन के मरने की कोशिश करो, तुम्हें हो क्या गया। सुल्तान आलमगीर मुगलिया खानदान का बादशाह है। मुल्ला जीवन रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा, इसके उस्ताद का जनाजा रखा है जामे मस्जिद दिल्ली के सामने। इन्होंने शर्त लिखी इस तरह की कि मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाए जिसकी सारी उम्र में कभी तहज्जुद कज़ा ना हुई हो। आलमगीर की चीख निकल गई और फरमाया, लोगों सफे बांध लो, मैं पढ़ाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह फकीर की सारी उम्र में कभी तहज्जुद कज़ा नहीं हुई। अभी तुम सारे बैठे कह रहे होगे कि सारी बातें दिल्ली की करता है, बस मुल्तान की बता दूं। हाँ तुम सारे वली, मैं तो तुम सबको वली मानता हूं। हाफिज जमाल साहब का मजार मुल्तान में है, हाफिज जमाल रहीमहुल्लाह का मजार है ना। तारीख शाहिद है मुल्तान की कि हाफिज साहब ने यही शर्त, दो शर्तें लिखी, मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाए जिसकी असर की सुन्नतें सारी उम्र में कभी ना छूटी हो और तहज्जुद कभी कज़ा ना हुई हो। यह मुल्तान शहर की तारीख गवाह है। सुबह रात को इंतकाल हुआ, सारा दिन जनाजा लिए बैठे रहे, कोई जनाजा पढ़ाने की जुर्रत नहीं करता। शाम हो गई, एक शख्स आया, उसके पैरों पे गर्दो गुब्बार पड़ा हुआ था, कपड़ों पे गर्दो गुब्बार था। ऐसा मालूम होता था कि दूर का मुसाफिर पैदल चल के आया। जनाजे के करीब खड़ा होकर कहने लगा, सफे दुरुस्त करो, मैं जनाजा पढ़ाऊंगा। सफे दुरुस्त करो, मैं जनाजा पढ़ाऊंगा हाफिज जमाल का रहीमहुल्लाह। मेरे तेरे जैसे दौड़े, ओ जी सरकार जनाजा तो पढ़ाओगे, शर्तों का पता है, शर्तें बड़ी सख्त है, वरना सुबह से कब से दफना के फारिग भी हो गए होते। हम यूं ही लिए बैठे, सारा दिन गुजर गया। जनाब पता नहीं कहां से आए चल के जनाजा पढ़ाने लग गए।
فرمانے لگے الحمدللہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا آج تک فقیر کی تہجد قضا نہیں ہوئی. فرمایا آج تک جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے دیگر کی اثر کی سنتیں میری قضا نہیں ہوئی. او اللہ والے تو کون ہے؟ فرمانے لگے میں خیر پور ٹاما والی سے چل کے آیا ہوں، ذات کا کمبھار ہوں، خدا بخش میرا نام ہے. بتانا یہ چاہتا تھا کہ ہم تو ولی ایسے لوگوں کو مانتے ہیں، اب تم ان کو ولی مانتے رہو. لڑکی کا لڑکا بنا دیا، لڑکے کی لڑکی بنا دی. چمٹے والا پیر، طبلے والا پیر، ہارمونیم والا پیر، میرا قرآن والا پیر، نبی کی حدیث والا پیر. حضرت مولانا خواجہ خان محمد صاحب دامت برکاتہم میرے پیر و مرشد ہیں، خان قصرادیہ والے. خدا کی قسم مجلس میں بیٹھ کے تو دیکھ اللہ یاد آ جائے. اگر طبلے اور ہارمونیم کھڑکانے سے ولی بنتا ہے تو پھر عطا اللہ ملنگ سب سے بڑا ولی نہیں؟ ہاں سوچو ذرا. خدا کے بندوں کچھ انصاف کرو، اپنے دل میں انصاف کرو، کچھ جا کر دیکھو، قبر میں جانا ہے آخر. اس لیے اچھے ولیوں کی، اچھے پیروں کی شناخت کرو، پہچان کرو. اللہ پاک مجھے اور آپ کو سچا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الہاشمی وعلی آلہ واصحابہ برۃ الکرام. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. افغانستان میں جو لوگ جہاز کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے دعا کرو، اللہ پاک ان کی رہائی کا اسباب پیدا فرمائے. وہ بھی میرے تیرے جیسے بھائیوں والے، بہنوں والے، بیوی بچوں والے ہیں. اللہ پاک ان کے حال پر کرم فرمائے، اللہ پاک ان کی مشکل کو آسان فرمائے. اور جو لوگ اپنے ملک کو خود ہی خراب کرنا چاہتے ہیں یا اللہ تو ان کو دین و دنیا میں ذلیل کر دے. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما. کئی ساتھی ہیں جن کے مقدمے ہیں، پریشانی ہیں، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے انہیں کامیابی عطا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما. یہ ہمارا ہی بچہ ہے غلام حسین اور کئی ساتھیوں کے مقدموں کی پریشانی ہیں، یا اللہ پاک اپنے فضل و کرم فرما دے. یا اللہ سب کو معافی عطا فرما دے. ہمیں اور ہماری اولاد کو نیک اور نمازی بنا. ہم سب کا کامل ایمان پہ خاتم بالخیر فرما. جتنے بھی ہمارے ماں باپ، باپ دادا، بڑے بزرگ، چھوٹے بڑے، جتنے مسلمان مرد عورت قبروں میں چلے گئے الہی سب کی بخشش فرما دے، سب کی قبروں پہ اپنا کرم اور فضل فرما دے. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما. ہر وقت دعا کیا کرو ہم اس ملک میں رہتے ہیں، اگر یہ نہ رہا تو جاؤ گے کہاں؟ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرما. اس ملک میں اسلام کا نظام جاری فرما. صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ. جو قرآن دسے ولی دی نشانی، جو قرآن دسے ولی دی نشانی برابر کر کے لگی ویخ جانی. جو پابند سو مسلاطاں نہ ہوئے، جو پابند سو مسلاطاں نہ ہوئے، ادا کرنے والا زکاتاں نہ ہوئے، نہ سننے والا نہ باتاں نہ ہوئے، نہ